السلام عليك يا سيدي يا علي ابن موسى الرضا عليك وعلى بايك الاف التحيه والسلام ورحمه الله وبركاته. سردیوں کی پہلی برفباری ماشاءاللہ مولا کے حرم میں آپ یہ منظر دیکھ رہے ہیں. آپ کی طرف سے زمانے کے امام کی طرف سے جس جس نے التماس سے دعا کا ہے سب کی طرف سے نائب الزیارہ ہیں مولا آپ سب کو اسی طریقے سے یہ منظر دیکھنے کی مولا کے حرم میں برفباری دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے مولا کی زیارت کی توفیق عطا فرمائے. دعا ہے کہ مولا اس رحمت نزول رحمت کے وقت دعا ہے کہ جو مومنین پریشان حال ہیں ان کی پریشانی دور فرمائے, جو زیارت کی تمنا رکھتے ہیں مولا جلد از جلد انہیں بلائیں, جو ہمارے مومنین بغیر کسی جرم و خطا کے زندانوں میں ہیں مولا انہیں جلد از جلد رہائی عطا فرمائے, اور جو مومنین مومنات مریض مریضہ ہیں دہک کے بیمار کربلا انہیں جلد از جلد شفا کاملہ عاجلہ عطا فرمائے, اور جو مومنین رزق کے حوالے سے پریشان ہیں پروردگار تیری رحمت کے خزانوں میں سے اپنے خاص خزانوں میں سے ان کے رزق میں برکت عطا فرما اور ان کے لیے رزق کے دروازے کھول دے جیسے تو نے ابھی یہ اپنی رحمت نازل فرمائی ہے. اسی طریقے سے غیب کے خزانوں سے ان کے لیے رزق عطا فرما, اور جو مومنین پریشان حال ہیں انہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما, جو مومنین بے اولاد ہیں انہیں نیک اور صالح اولاد عطا فرما. پروردگار جو صاحب اولاد ہیں انہیں اپنی اولاد کی بہترین تربیت کرنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار جتنے مومنین جس جس نے مجھ سے التماس سے دعا کا ہے سب کی جو حاجتیں ان کی حاجتوں کو پورا فرما. پروردگار دشمنان اسلام کو نیست و نابود فرما, اسلام کا بول بالا فرما, ہم سب کو سیرت محمد و آل محمد پر چلنے کی توفیق عطا فرما. پروردگار ہم سب کی عاقبت بخیر فرما, کوئی غم نہ دے سوائے غم حسین کے. دنیا میں آئمہ معصومین علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت اور آخرت میں ان کی شفاعت نصیب فرما, ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرما, اور اپنی آخری حجت امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام کے ظہور میں تعجیل فرما, ہمیں ان کے مخلص اصحاب و انصار میں سے قرار دے. آمین یا رب العالمین. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم.